बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, आज जुमे के दिन ये 4 दुआएं लाजमी पढ़ें। हर हाजत, ख्वाहिश और मुरादें शाम तक पूरी हो जाएंगी। प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको 4 ऐसी दुआएं सिखाऊंगा। इन 4 दुआओं को आज के दिन जरूर पढ़ लें। रिस्क की, हाजत की, बीमारी की, हर किस्म की परेशानी खत्म होगी। दोस्तों, अगर आप अल्लाह की रजा चाहते हैं, आप चाहते हैं कि अल्लाह पाक आपसे राजी हो जाए, आपकी झोलियां रिस्क से भर जाएं, आपकी मुश्किलात हल हो जाएं, तो आप इन दुआओं को कम से कम एक बार जरूर पढ़ें। इंशाअल्लाह इन दुआओं के पढ़ने से मुश्किलें हल होंगी, मसले हल होंगे, परेशानी आपसे दूर चली जाएंगी और अल्लाह की रजा आपके साथ होगी। तो आइए दोस्तों, दुआएं समाअत फरमा लीजिए। अगर मुमकिन हो तो इन्हें अभी मेरे साथ मिलकर एक मरतबा पढ़ भी लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नंबर 1, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ। इस दुआ को आपने 12 मरतबा पढ़ना है। नंबर 2, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। कलमा तय्यबा आपने 10 बार पढ़ना है। नंबर 3, या हन्नानु या मन्नानु या हल्लल मुश्किलात रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। या हफीज़ या हफीज़ या रक़ीब या मुजीब। या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या फत्ताह या खालिक या क़ाबिद या मालिक। या बासित या रज़्ज़ाक़ या अलीम। या अलीम या हलीम या करीम। या खालिक या बारी या मुसव्विर। या अल्लाह या हय्यु या क़य्यूम बिहक़्क़ि फसयकफ़ीकहुमुल्लाहु वहुवस्समीउल अलीम। या दल जलाली वल इकराम। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ। या अल्लाह या रहमान या रहीम। या अज़ीज़ या जब्बार या मुतकब्बिर। या मुसब्बिबल अस्बाब। या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अज़ाबिल क़ब्रि व मिन अज़ाबिन नार व मिन फितनतिल महया वल ममात व मिन फितनतिल मसीहिद दज्जाल। बिस्मिल्लाहि अल्लाहुम्मा अंत रब्बी ला इलाहा इल्ला अंत अलैका तवक्कलतु व अंत रब्बुल अर्शिल अज़ीम। इन दुआओं को आपने एक मरतबा पढ़ लेना है। नंबर 4, रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख़्तअना रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। रब्बना इन्नना आमन्ना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना वक़िना अज़ाबन नार। रब्बना अस्रिफ़ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्न अज़ाबहा कान गरामा। रब्बना अलैका तवक्कलना व इलैका अनबना व इलैकल मसीर। रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिह। रब्बना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना वकफ़िर अन्ना सय्यिआतिना वतवफ़्फ़ना मअल अबरार। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फ़िर लना वतरहमना लनकुनन्न मिनल ख़ासिरीन। सुब्हानल गनिय्यिल अज़ीम या मुसब्बिबल अस्बाब। सुब्हानल अलिय्यिल अअला सुब्हानहु व तआला। सुब्हानल क़ाइमिद दाइम। सुब्हानल हय्यिल क़य्यूम। सुब्हानल हय्यिल्लज़ी ला यमूत। रब्बिग़फ़िर ली ज़ुनूबी इन्नहु ला यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब ग़ैरुक। अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी वरहमनी फ़ल्लाहु ख़ैरुन हाफ़िज़न व हुव अरहमुर राहिमीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बला। रब्बना अलैका तवक्कलना व इलैका अनबना व इलैकल मसीर। ला इलाहा इल्लल्लाहु सुब्हानर रहमानिर रहीम।
سبحان رب العالمين سبحان الجبار المتكبر رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم يا الله يا رحمن يا رحيم دل ماركم مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سبحان الغني العظيم يا مسبب الأسباب سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك أستغفر الله ربي وارحمني فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم سبحان رب العالمين سبحان الجبار المتكبر رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم
سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم. سبحان الملك القدوس. سبحان الله رب العرش العظيم. سبحان الله العظيم وبحمده. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. يا الله يا رحمن يا رحيم دل مركم مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. इन दुआओं को आपने एक मर्तबा पढ़ लेना है। इन 4 दुआओं को पढ़ने के बाद आपने हाथ उठाकर अल्लाह से दुआ मांगनी है। आप जो भी दुआ मांगेंगे अल्लाह पाक कबूल फरमाएगा। अल्लाह पाक मुश्किलें हल करेगा। अल्लाह पाक परेशानियों से निजात अता फरमाएगा। अल्लाह का खास फजल करम हासिल करने के लिए आप खुद भी पढ़ें और इस वीडियो को दूसरों तक शेयर भी करें।